अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत है अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब इस्म अमीर ने ईरान के सदारती इलेक्शंस में कामयाबी पर इब्राहिम रईसी को मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। दोहा में इस माह की 21 तारीख को यानी आइंदा पीर के रोज ब्लूमबर्ग के ताउन से कतर इक़्तिसादी फोरम का आगाज हो रहा है, जिसकी इफ्तिताई तकरीब से साहिब इस्म अमीर खिताब करेंगे। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 197 मरीज सेहतियाब हो जाने के बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 2,18,098 हो गई है। और अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने एंटोनियो गुटेरेस को इस आलमी इदारे के दूसरी मरतबा सेक्रेटरी जनरल मुकर्रर किए जाने की मंजूरी दे दी है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने इब्राहिम रईसी को ईरान के सदारती इलेक्शंस में कामयाबी पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। अपने पैगाम में साहिब इस्म अमीर ने उनकी नई जिम्मेदारियों में कामयाबी और कतर और ईरान के ताल्लुकात में मजीद फरोग की ख्वाहिश का इजहार किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने भी इस मौके पर इब्राहिम रईसी के नाम मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात रवाना किए हैं। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने स्पेन के फरमारवा शाह फिलिप शशम को उनकी ताजपोशी की सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से स्पेन के बादशाह के नाम मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात रवाना किए हैं। दोहा में रवा माह की 21 तारीख को यानी आइंदा पीर के रोज ब्लूमबर्ग के ताउन से कतर इक़्तिसादी फोरम का आगाज हो रहा है, जिसकी इफ्तिताई तकरीब से साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी खिताब करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग टेक्नोलॉजी के जरिए मुनक्कद होने वाले इस इवेंट में, जो 23 जून तक जारी रहेगा, दुनिया के मुतादिद ममालिक के सरबराहान, वज़राए आज़म, मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले इदारों के 100 से ज्यादा चीफ एग्जेक्टिव्स, स्पीकर्स और फैसला साज शिरकत करेंगे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल तानी ने कहा है कि कतर कम तरक्की याफ्ता ममालिक के मसाइल को दी जाने वाली अहमियत और तरजीह को कदर की निगाह से देखता है। उन्होंने ये बात अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली और कम तरक्की याफ्ता ममालिक के मामलात पर गौर करने के लिए तश्कील दी गई इक़्तिसादी और समाजी कौंसिल के मुश्तरका इजलास के दौरान कही। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुनक्कद किए गए इस इवेंट में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने कोविड-19 की वजह से आलमी सतह पर पैदा होने वाले मनफी असरात, खासतौर पर कम तरक्की याफ्ता ममालिक पर इन असरात का जिक्र किया और वायरस की वजह से माहौलियाती खतरात की तरफ भी इशारा किया। उन्होंने मजीद कहा कि कतर को इन चैलेंजेस का बखूबी अंदाजा था और यही वजह है कि साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने माहौलियाती तब्दीली से निमटने के लिए कतर की जानिब से $100 मिलियन का अतिया देने का ऐलान किया। उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया कि अगले साल दुनिया के कम तरक्की याफ्ता ममालिक के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा की 5वीं कॉन्फ्रेंस में भारी अक्सरियत से मंदूबीन शिरकत करेंगे। ये कॉन्फ्रेंस अगले साल जनवरी की 23 तारीख से 27 तारीख तक दोहा में मुनक़िद होगी। कतर ने तुर्की के शहर अनातोलिया में मुनक़्क़द किए गए डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत की है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल तानी ने फोरम के पहले इजलास में कतर के वफ़द की क़यादत की। इस फोरम का इफ्तिताह तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन ने किया। फोरम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि कतर की हुकूमत अफ़गान ग्रुपों की मुल्क के अंदर अमन व इस्तेहकाम कायम करने के सिलसिले में हौसला अफजाई करती है
اور وہ افغانستان کی ترقی و خوشحالی کی خواہش مند ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ متعدد بحرانوں کے علاقائی اثرات بین الاقوامی سطح پر ان ممالک پر ہوتے ہیں جو سفارتکاری میں یقین رکھتے ہیں اور جو بحرانوں کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے ثالثی سے متعلق اجلاس میں شرکت کی، جس میں ثالثی کے حوالے سے علاقائی مسائل زیر بحث آئے، جن میں افغانستان کی تازہ ترین صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ اس فورم کے موقع پر نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمان آل تانی سے افغانستان میں قومی مصالحتی سپریم کونسل کے صدر ڈاکٹر عبداللہ، ملائیشیا کے وزیر خارجہ شام الدین حسین اور پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے الگ الگ ملاقات کی۔ ان ملاقاتوں میں قطر کے ساتھ مذکورہ ممالک کے تعلقات زیر بحث آئے اور باہمی دلچسپی کے متعدد علاقائی اور بین الاقوامی معاملات کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈپلومیسی فورم کے موقع پر قطر کی نائب وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کی ترجمان لولوا بنت راشد الخاطر نے اناطولیہ میں ترکی کے نائب وزیر خارجہ سادات ونال کے ساتھ ملاقات کی ہے، جس میں علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا اور ڈپلومیسی فورم کے پہلے ایڈیشن کے انعقاد کے موقع پر مبارکباد کا بھی تبادلہ کیا گیا۔ لولوا بنت راشد الخاطر نے تنظیم برائے اقتصادی تعاون اور ترقی کی سیکریٹری جنرل مطیع سکرمان کے ساتھ بھی ملاقات کی، جس میں پارٹنرشپ کو فروغ دینے سے متعلق معاملات زیر بحث آئے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے 184 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جن میں سے 93 کا تعلق مقیم لوگوں سے ہے، جبکہ 91 کیسز کا تعلق ان افراد سے ہے جو حال ہی میں بیرون ملک سے دوحہ آئے ہیں۔ وزارت نے کرونا وائرس کے مزید 197 مریضوں کے صحت یاب ہو جانے کی بھی تصدیق کی ہے، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 2,18,098 ہو گئی ہے۔ افغانستان سے آمدہ رپورٹس کے مطابق دارالحکومت کابل میں امریکی سفارت خانے کے درجنوں افراد میں کرونا وائرس کے ٹیسٹ پازیٹیو پائے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں سفارتی مشن کی بیشتر سرگرمیاں معطل کر دی گئی ہیں۔ سفارت خانے کا کہنا ہے کہ ایک فرد پہلے ہی کرونا وائرس کی وجہ سے انتقال کر گیا ہے، جبکہ 114 افراد کو کرنٹین میں رکھا گیا ہے اور متعدد افراد کو میڈیکل گراؤنڈز پر سفارت خانے سے نکال دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے انتونیو گٹرس کو اس عالمی ادارے کے دوسری مرتبہ سیکریٹری جنرل مقرر کیے جانے کی منظوری دے دی ہے۔ سیکریٹری جنرل نے اپنی پہلی ٹرم میں دنیا کو درپیش مختلف چیلنجز کو ہینڈلنگ کرنے میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ ان میں امریکہ اور چین کے تعلقات اور کرونا وائرس کی عالمی وبا جیسے مسائل شامل ہیں۔ انتونیو گٹرس کو دوسری 5 سالہ ٹرم کے لیے اقوام متحدہ کا سیکریٹری جنرل مقرر کیے جانے کی توقع سلامتی کونسل کی جانب سے رواں ماہ کے اوائل میں ریکمنڈیشن کے بعد کی جا رہی تھی۔ 72 سالہ انتونیو گٹرس کا تعلق پرتگال سے ہے اور وہ اپنے ملک کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ صاحب اسم امیر نے ایران کے صدارتی الیکشنز میں کامیابی پر ابراہیم رئیسی کو مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے۔ دوحہ میں اس ماہ کی 21 تاریخ کو یعنی آئندہ پیر کے روز بلومبرگ کے تعاون سے قطر اقتصادی فورم کا آغاز ہو رہا ہے، جس کی افتتاحی تقریب سے صاحب اسم امیر خطاب کریں گے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ ملک کے اندر گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس کے مزید 197 مریض صحت یاب ہو جانے کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 2,18,098 ہو گئی ہے۔ اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے انتونیو گٹرس کو اس عالمی ادارے کے دوسری مرتبہ سیکریٹری جنرل مقرر کیے جانے کی منظوری دے دی ہے۔ ریڈیو قطر سے خبروں کا آج کا دوسرا بلیٹن ختم ہوا۔
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔